السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہاں پہ جو میں حلہ میں موجود ہوں, یہاں پہ جو ہے حضرت ادریس علیہ السلام کی جو ہے مزار پہ موجود ہوں. یہاں پہ جو ہے ساری یہ ہوٹلوں کے اوپر دیکھ ہی سکتے ہیں آپ, بمباری ہوئی ہوئی ہے. مسجد حضرت ادریس علیہ السلام, اور اس میں جو ہے حضرت ادریس علیہ السلام کی جو ہے مزار بنی ہوئی ہے. میں ابھی آپ کو لے چلتا ہوں ادھر. یہ ابھی نئی تعمیرات شروع ہو رہی ہیں, یہ کیونکہ ساری چیزیں گرا دی گئی تھیں, یہ ابھی نئی تعمیرات شروع ہوئی. یہ سارے گول گپ نشان جو ہیں وہ نظر آ رہے ہیں. یہاں پہ مسجد بھی ہے, اور اندر جو ہے جناب ادریس علیہ السلام قبر مبارک بھی موجود ہے. سامنے جو ہے قبر مبارک ہے.